नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम पारा नंबर 26 पे हैं और सूरह काफ हम लोग कर रहे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 27 है। कौला कहेगा, करीनुहु उसका साथी रब्बना ए हमारे रब, माँ नहीं, अतगैतुहु ये लफ्ज उर्दू का तगयानी से लगा है। तगयानी, सरकश, गुमराह, ये तमाम मीनिंग्स में आता है। तू हूँ गुमराह किया मैंने उसको, वलाकिन और लेकिन, काना ये था, फी में, दुलालिम बाईद, दुलाल गुमराही, जलाल भी कुछ कहते हैं प्रोनाउन, जलालिन या दुलालिन, जिसको हम अल्हम्दुलिल्लाह में भी कहते हैं ना, तो ये भी गुमराही बाईद दूर की। बा मुहावरा आयत नंबर 26। इसका साथी कौन? मुराद शैतान। कहेगा, ए परवरदिगार मैंने इसको गुमराह नहीं किया था, बल्कि ये आप ही रास्ते से दूर भटका हुआ था। इसका साथी से मुराद गालबन इसका वो शैतान साथी है जो दुनिया में इसके साथ रहता था और जो मुसल्लत कर दिया गया था। वो बारगाह इलाही में अपनी सफाई पेश करते वर्ष करेगा कि मुझ में ऐसी कोई ताकत ना थी कि मैं इसे तेरे और तेरे रसूल की अताअत से सरकश करता। हुआ सिर्फ ये था कि मैंने इसके दिल में वसवसा डाला था। तो ये पहले ही मुजरिम ज़मीर था। इसने फौरन मेरी आवाज पे लब्बैक कहा, यानी कि मेरा वसवसा गोया इसकी अपनी दिल की आवाज था, लिहाजा वो गुमराही के कामों में खुद ही आगे बढ़ता चला गया। जैसे फॉर एग्जाम्पल, आप एक शादी में जाते हैं और आपने सर पे दुपट्टा लिया होता है और साथ आपकी कोई दोस्त, क्योंकि समटाइम शैतान इंसान के रूप में भी आता है ना, हर इंसान के साथ शैतान होता है, जो भी वो नेकी के काम में होता है उसको आप डी ट्रैक करने आता है। कहती बहुत प्यारी लग रही हो यार, क्या इतने प्यारा तुमने हेयर स्टाइल बनाया हुआ है, क्यों सर पे दुपट्टा रखा है, पीछे दिखाओ तुम इनकी स्ट्रीक्स, इतना प्यारा बालों का डाई किया हुआ है। वो आपको अब वो वसवसा डालता है, कितनी प्यारी लग रही हो, बाल पीछे कर, अपना दुपट्टा सरका लो। अब क्या है कि इंसान के अंदर ऑलरेडी यही हो रहा था कि यार इतने प्यारे मैंने सेट किए मैं बाल, इतने मैंने पैसे लगा के स्ट्रीक्स करवाई या वट एवर मैंने ये डाई करवाया, और मैं बस इसी इशारे में थी, कोई बस मुझे कहे हाँ, और मैंने फिर फौरन अपना दुपट्टा पीछे कर लिया। यानी कि मेरा दिल ऑलरेडी इसी की तरफ माइल था। अब मैं ये शैतान को ब्लेम नहीं कर सकती, वो मेरा अपना दिल जो था उस शैतान की बात पे लब्बैक कर गया। अब मेरा वसवसा गोया मेरे अपने दिल की आवाज थी और मैं अपनी गुमराही में खुद आगे बढ़ता चला गया। तो मैंने शैतान को अपना साथी बना लिया, जो गुमराही यानी कि जो मुझे दूर की गुमराही में डाल देगा। आयत नंबर नेक्स्ट है, कौला फरमाएगा, ला नहीं, तख्तसिमू, ये तख्तसिमू जो है ना, ये इख्तिसाम से है, कसम से है कि झगड़ा, कि तुम झगड़ा मत करो, लदैया मेरे हजूर, वक़द और, कदम तू जैसे कदम होता है स्टेप, मैंने पहले ही भेज दी थी, अलैकुम तुम्हारी तरफ, बिल वईद, वईद, वईद होता है डराने वाला, साथ वईद। आयत नंबर 28, अल्लाह फरमाएगा हमारे हजूर में रद्दोकत ना करो, झगड़ो मत, हमने तुम्हारे पास पहले ही अजाब की वईद भेज चुके हैं। यानी कि तुम्हारे करतूतों की वजह से जो तुमने काम किए, अल्लाह कहते हैं मैंने पहले वही भेज दी है। आयत नंबर 29, माँ नहीं, यू बदलू बदला करती, अल कौलू बात, ला दैया मेरे पास, व माँ और नहीं, अना मैं, बी जल्लामिल लिल अबीद, जुल्म करने वाला, लिल अबीद अपने बंदों के लिए। बा मुहावरा है कि आयत नंबर 29, हमारे यहाँ बात
بدلہ نہیں کرتی، ہم بندوں پہ ظلم نہیں کیا کرتے۔ اللہ تعالیٰ یہ بات فرما رہے ہیں، میں اپنے بندوں پہ ظلم نہیں کرتا۔ اب یہ کیا ہے؟ قیامت کے دن متی اور متا کا جھگڑا ہوگا، یعنی کون؟ مجرم، اور پیچھے ہم نے 28 میں پڑھا، 27 میں پڑھا، اس کا ساتھی شیطان ساتھی اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے جرم کو کم سے کم ثابت کرنے کے لیے جھگڑا کریں گے۔ مجرم کہے گا کہ میری گمراہی کا اصل باعث تو یہ شیطان تھا جو میرا ساتھی تھا، میں تو بڑا نیک انسان تھا، مجھے تو شیطان نے وسوسہ ڈالا، بہکایا، اور میں غلط راستے پہ ہو گیا۔ شیطان کہے گا بھئی میرا اس پہ کون سا زور چلتا ہے، یہ تو خود سیدھی راہ سے خود یہ بھٹکنا چاہ رہا تھا، اس کا تو اپنا ہی ضمیر جو تھا ملامت، اس کا تو اپنا ہی دل اس کے قابو میں نہیں تھا، میں نے تو فقط اس کے دل میں وسوسہ ڈالا تھا، جسے ماننے کے لیے پہلے ہی تیار تھا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے یہاں جھگڑنے اور تکرار کو کوئی فائدہ نہیں، یہاں پہ جو لفظ استعمال ہو رہا ہے نا، اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ جو تم لا تختصموا، اب مت جھگڑا کرو میرے سامنے، کیونکہ میں اپنا فیصلہ تمہیں سنا چکا ہوں۔ جیسے بہکنے والا مجرم اور جہنمی ہے، ویسے ہی بہکانے والا بھی مجرم اور جہنمی ہے، اور میرا ایسا فیصلہ ہے جس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ چونکہ میں اپنے فیصلے سے تمہیں پہلے ہی وارن کر چکا ہوں، لہٰذا میری بات نہ مان کر تم نے خود اپنے اوپر ظلم کیا ہے، میں اپنے بندوں پہ ظلم نہیں کرتا۔ تو یہ بات یہاں پہ ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اللہ اپنے بندوں پہ ظلم نہیں کرتے۔ شیطان انسان کو بھٹکاتا ہے، اور شیطان انسان کے دل میں وسوسہ ایک خیال بن کر آتا ہے، اور وہ خیال جو ہے اس خیال کو ہم اپنا دل کا معبود بنا لیتے ہیں۔ ہم ایک اچھی بات کی بجائے ہم اپنی دل کی بات، اور دل ہمیشہ ہمیں برائی کی طرف آمادہ کرتا ہے، کہتے ہیں نا آپ کا نفس لوامہ ہوتا ہے، نفس مطمئنہ ہوتا ہے، تو ہم نے ڈیپینڈ کرنا ہے، ہم جتنا قرآن کے ساتھ جڑیں گے، جتنا اللہ کا ذکر کریں گے، ہمارا نفس مطمئنہ ہو جائے، پھر ہمیں کوئی ڈی ٹریک نہیں کر سکے گا۔ بہرحال آگے چلتے ہیں، آیت نمبر 30، یوما، اس دن، نہ قولو، ہم پوچھیں گے، لی جہنما، جہنم سے، حالی، کیا، انطلقتی، اس کو انڈر لائن کر لیں، انطلاتی کا مطلب ہے تو پر ہو گئی، انطلا سے لفظ ہے، مونس ہے، پیج ٹرن کر دیں پلیز۔ وَتَقُولُ، اور وہ کہے گی، حل، کیا، من، سے، مزید ہے۔ استغفر، اتنا ڈر لگتا ہے نا یہ آیت سن کے۔ با محاورہ دیکھیں کیا آیت نمبر 30 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس دن ہم دوزخ سے پوچھیں گے کہ کیا تو بھر گئی؟ وہ کہے گی کچھ اور بھی ہے، حل من مزید۔ آپ اندازہ لگائیں، جہنم بات چیت کرے گی، قیامت کو جہنم کلام کرے گی۔ جہنم اگر زبان حال کی بجائے زبان قال سے بھی اللہ تعالیٰ سے اللہ کے سوال کا جواب دے تو اس میں حیرت کی کوئی بات نہیں۔ اللہ تعالیٰ جس چیز کو چاہے قوت گویائی عطا فرما سکتا ہے۔ جہنم کے اس جواب سے دو باتیں معلوم ہوتی ہیں۔ ایک تو پہلی بات کہ جہنم بات کرے گی، اللہ تعالیٰ قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ، اب جیسے قادر میں ہم نے جیسے میں پیچھے پڑھا سائق اور شہید کی بات کی جا رہی ہے کہ جب ایک مجرم کو اللہ کے سامنے رکھا جائے گا نا، 1 to 1 اللہ تعالیٰ ہر ایک سے 1 to 1 اللہ تعالیٰ اس کی عدالت لگے گی۔ جیسے ہم نے دیکھا ہے کہ ہیئرنگ ہوتی ہے، کورٹ ہوتا ہے، جج ہوتا ہے، اور گواہ لائے جاتے ہیں، تو اسی طرح گواہیاں لائی جائیں گی۔ اب جو انسان دنیا میں جھوٹا کہے گا نہیں نہیں یہ بھی جھوٹ بول رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کیا کریں گے، اس زمین کو لے کر آئیں گے جس زمین پہ اس نے کوئی جرم کیا ہوگا، وہ زمین بولے گی، اللہ تعالیٰ اس کو قوت گویائی دے گی۔ اسٹرینج لگ رہی ہے نا بات؟ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی دے سکتی ہے۔ پھر انسان اس پہ بھی انکار کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی باڈی آرگنز کو حکم دیں گے کہ تم بولو۔ اب اس کا ہاتھ بولے گا، ہاں اللہ تعالیٰ یہ گیا تھا اور اس نے چوری کی تھی۔ بندہ کہتا ہے کہ یار ہاتھ کیسے بول سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اجازت دیں گے۔ یہ پاؤں بولے گا، اللہ تعالیٰ یہ پاؤں سے چل کر یہ چوری کی جگہ پہ یہاں پہ گیا تھا۔ اللہ کی سی فوٹیج ہے نا، تو اسی لیے میں نے پیچھے بہت زیادہ ایمفیسائز کیا کہ ہر چیز، ہر عمل ہمارا ریکارڈ ہو رہا ہے۔ تو کیا ہے، جب وہ ریکارڈ ہو سکتا ہے تو یہ جہنم کیوں نہیں؟ جب وہ ریکارڈ ہو سکتا ہے یا وہ
آپ کے باڈی آرگنز تک بات کر سکتے ہیں، تو یہ جہنم کیوں نہیں بول سکتے؟ اور جہنم سے اس کے بولنے سے یہ اس آیت سے میں دو باتیں پتہ چلتی ہیں. ایک تو یہ کہ جہنم اس قدر بڑی اور وسیع ہوگی کہ تمام مستحقین جہنم میں داخل ہو جائیں گے اور پھر بھی اس میں جگہ بچی رہے گی. ہاں یہ دوزخی انسانوں سے تعلق رکھتے ہوں یا جنوں اور شیطانوں سے. حضرت انس فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوزخی دوزخ میں ڈالے جائیں گے تو دوزخ یہی کہتی رہے گی کہ کچھ اور بھی ہے، حل من مزید، تاکہ اللہ تعالیٰ اپنے قدم اس پہ رکھ دے گا اور اس وقت وہ کہے گی بس بس میں بھر گئی. اور یہ بخاری کی اوتھینٹک حدیث کا مفہوم ہے. اور دوسرا یہ یعنی کہ ایک مفہوم یہ ہے کہ جہنم اس دن اس قدر غصے میں ہوگی، غیظ میں ہوگی، بھڑک رہی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کے اس سوال پر وہ جواب دے گی کہ جتنے مجھ میں داخل ہونے کے مستحق ہیں سب کو لے آؤ، آج میں کسی کو نہیں چھوڑوں گی. یعنی کہ دنیا میں جتنے جنہوں نے برے کام کیے تھے ان سب کو میں آج جہنم میں بھر دوں گی. اور یہی چیلنج تھا شیطان کا کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ نے کہتے نا مجھے کیوں نکالا جنت سے اور جہنم میں ڈالے گا اللہ تعالیٰ. تو اللہ تعالیٰ اس نے اللہ تعالیٰ سے چیلنج کیا تھا، اللہ تعالیٰ میں تو جہنم میں جا رہا ہوں نا، میں اپنے ساتھ اور یہ جس مخلوق کو آپ اشرف المخلوقات کا ٹائٹل دے رہے ہیں ان کو بھی بہت سو کو اپنے ساتھ لے کے جہنم میں جاؤں گا، ان کو بھی میں بہکاؤں گا. اور بہکانے کا یہاں پہ طریقہ بتا دیا انشاءاللہ تعالیٰ. ہم نے دورے قرآن میں بھی اور بہت دفعہ ہم نے پڑھا تھا ٹریپس آف شیطان، ہاؤ وہ کیسے ہمیں ٹریپ کرتا ہے، کس طرح ہمیں اپنے چنگر میں لیتا ہے اور کس طرح ہمیں غلط کام کی طرف ہمیں آمادہ کراتا ہے. تو یہاں پہ یہ جہنم بولے گی حل من مزید، کوئی اور بھی ہے. آیت نمبر 31 واہ اور اسلیفاتی یہاں پہ ہے، اس سے مراد ہے قریب کر دی گئی. الجنت جنت للمتقین پرہیزگاروں کے لیے، غیرہ نہیں، بعید بعید دور، با محاورہ آیت نمبر 31. اور بے شک پرہیزگاروں کے قریب کر دی جائے گی کہ متعلق دور نہ ہوگی. آیت نمبر 31 سے 35 تک اللہ تعالیٰ کی عدالت سے جن لوگوں کے بارے میں یہ فیصلہ ہوگا کہ وہ جنت کے حقدار ہیں وہ فوراً جنت کو اپنے سامنے پائیں گے. یہ اللہ کی رحمت ہے جو اپنے وفادار بندوں پہ کرے گی. اور ان آیات میں جنت کے مستحقین کی صفات بیان کی گئی. پیچھے ہم نے کیا پڑھی؟ صفات جہنم کے لوگوں کی، اور یہاں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی جنت کے لوگوں کی صفات. اب یہاں پر جنت اور دوزخ کی آپس میں کنورسیشن ہوگی. جن پرہیزگاروں کے حق میں جنت کا فیصلہ ہو جائے گا وہ جنت میں داخل ہونے سے پہلے جنت کو زینت اور بہت زیادہ نعمتوں سے جب راستہ یعنی کہ ڈیکوریٹڈ دیکھیں گے اور اس کی خوشبوؤں کو محسوس کریں گے تو اگر فاصلہ بھی زیادہ ہوگا تو اسے سمٹا کے جنت ان کو قریب کر دیا جائے گا. اب جنت میں کیسے لوگ شامل ہوں گے اور دوزخ میں کیسے ہوں گے؟ ایک حدیث جو ہے بخاری کی اوتھینٹک حدیث ہے، اس کا مفہوم میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت اور دوزخ آپس میں تکرار کرنے لگے. دوزخ نے کہا مجھ میں تو وہ لوگ آئیں گے جو متکبر اور جابر ہیں. جنت کہے گی مجھ میں تو کمزور اور ناتواں قسم کے لوگ داخل ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے جنت سے فرمایا تو میری رحمت ہے، میں تیری وجہ سے اپنے جن بندوں پہ چاہوں گا رحمت کروں گا. اور دوزخ سے فرمایا تو میرا عذاب ہے، میں تیری وجہ سے اپنے جن بندوں کو چاہوں گا عذاب دوں گا اور ان میں سے ہر ایک کو بھر دیا جائے گا. دوزخ تو کسی طرح نہیں بھرے گی یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا پاؤں اس پہ رکھ دے گا، تب وہ کہے گی بس بس اور بھر کر سمٹ جائے گی. اور اللہ تعالیٰ اپنی کسی مخلوق پہ ظلم نہیں کرے گا. رہی جنت تو اسے پر کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ اور خلقت پیدا کرے گا. سبحان اللہ، کتنی خوبصورت بات ہے. اللہ تعالیٰ یہیں پہ اللہ سے دعا مانگتے ہیں اللہم اجرنا من النار،
अल्लाहुम्मा अज्जरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अज्जरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका जन्नतुल फिरदौस, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका जन्नतुल फिरदौस, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका जन्नतुल फिरदौस, अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा, रब्बिबली इंदका बैतन फिल जन्नती। अल्लाह ताला हमें जन्नत में घर अता फरमा, आमीन सुम्मा आमीन। आयत नंबर 32, हाजा ये, माँ जो, तो आदूना, अब आप देखें वाओ आइंदा वादा, जो तुमसे वादा किया जाता था, ली कुल्ली, हर, हर लिए हर, अव्वाबिन, अव्वाब रजू करने वाला, हफीज हिफाजत करने वाला। बा मुहावरा है आयत नंबर 31, यही वो चीज है जिसको तुमसे वादा किया जाता था, यानी कि हर रजू करने वाला और हिफाजत करने वाले से। अब यहाँ पे जन्नत में जाने की जो कैटेगरीज यहाँ पे बयान की जा रही हैं, उसको हम थोड़ा सा एक दफा अरबी सारी पढ़ देते हैं और उसके बाद हम इकट्ठा इसकी जो है ना वो इसकी जो कैटेगरीज है इकट्ठी डिस्कस करते हैं। तो अभी तक जो हमने आयत नंबर 32 में हमने जो पढ़ी, ये अभी दो कैटेगरीज, दो खसूसियात पढ़ी। क्या रजू करने वाला, ठीक है, और यहाँ पे जो लफ्ज आया हफीज, यानी कि अल्लाह की हदूद की हिफाजत, और जो सलाहियतें अल्लाह ताला ने दी और नेमतें दी, इनको गलत कामों से बचाए और अल्लाह की तरफ लगाए, नमाज के औकात की हिफाजत करे, अल्लाह की नाफरमानी से बचे, अपने दिल को, अपने जिस्म को, अपने दिमाग की हिफाजत करे और वक्त की हिफाजत करे। बहुत कुछ है। बहरहाल ये इंशाल्लाह इकट्ठी एक दफा फिर देखते हैं। जैसे मैं पहले 10 चीजों की लिस्टें बनाई मुस्तहकीन जहन्नम की। आगे चलते हैं आयत नंबर 33, मन जो, खशिया खश, डरता रहा, अर्रहमाना रहमान से, बिल गैबी बिन देखे, वजा और आया, बी कल्बिन मुनीब, और बी कल्ब दिल लेकर आया, मुनीब रजू करने वाला। अब आप देखें अगली खसूसियत आ रही है बा मुहावरा आयत नंबर 33, जो अल्लाह से बिन देखे डरता रहा और रुजू लाने वाला दिल लेकर आया। अब देखिए हमारे ईमान में बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो हम बिन देखे ईमान लाते हैं। अल्लाह को हमने नहीं देखा, हम ईमान लाते हैं। जन्नत को हमने नहीं देखा, हम ईमान लाते हैं। जहन्नम को हमने नहीं देखा, हम ईमान लाते हैं। फरिश्तों को हमने नहीं देखा, हमने रसूलों को नहीं देखा, हम उन सब पर ईमान लाते हैं। ईमान बिल गैब, ये एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा है हमारा ईमान का, अकीदे का। तो यहाँ पे जन्नत में जाने की एक खसूसियत ये भी है कि वो ईमान बिल गैब, यानी कि अल्लाह को बिन देखे डरे। इसका मतलब ये है, अगर आपको पता हो कि एहसान क्या है, हदीस जिब्राइल में जो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे, एक सहाबी की शक्ल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। ये हमने अभी लास्ट टाइम डिस्कस किया था। तो उसमें उन्होंने कहा था कि ईमान क्या है, इस्लाम क्या है, एहसान क्या है और अलामत क़यामत क्या है। तो कोई आप में से मुझे बताएगा एहसान के बारे में क्या कहा है, एहसान क्या होता है? जी, एहसान से मुराद होती है कि आप जब भी कोई काम करें, आपको आप आप देखें कि आप अल्लाह को देख रहे हैं। अब अल्लाह को तो किसी ने देखा नहीं, तो हम ये इमेजिनेशन करें कि मैं जो कोई काम कर रहा हूँ अल्लाह मुझे देख रहा है। तो फिर सोचिए आपकी उस काम में कितनी परफेक्शन, कितना हुस्न का लेवल आएगा कि आपको पता होगा आई एम अकाउंटेबल। मैं कोई काम कर रहा हूँ, कोई देखे ना देखे, कोई कैमरे की आंख देखे ना देखे, मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। और इसका सबसे बड़ा जो एक हमारी एविडेंस मिलती है वो हमारे रोजों में मिलती है। छोटे से छोटा बच्चा भी जो होगा ना, जब उसने रोजा रखा होगा ना, एक बड़ी ऑनेस्टी से रोजा रखेगा। जी, कोई सवाल आपने करना है? वमा अलैना इल्लल बलाग, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।